www.attableek.com, the reviver of Iman. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد میرے بزرگوں اور دوستو دنیا میں جتنی بڑی بڑی نعمتیں ہیں ان تمام نعمتوں سے بڑھ کر جو نعمت ہے وہ اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات کو دے دی ہے دو نعمتیں بڑی ہیں وہ ملی ہے کہتے ہیں کہ ایک ایمان ہے ایک علم ہے یہ دو بڑی نعمتیں یہ لکھا ہے علماء نے یہ دو نعمتیں بڑی ایک ایمان کی اور ایک علم کی اس کے ماں سوا جتنی دنیا کی نعمتیں ہیں کہتے ہیں کہ وہ رحمت کے دائرے سے باہر ہے مشہور حدیث ہے کہ دنیا ساری کے ساری ملعون ہے ساری دنیا کی حکومتیں اس کی زراعتیں اس کی تجارتیں جو بھی ہو کہ وہ ایک رحمت کے دائرے سے آگے ہے نیچے ہے کہ وہ ملعون ہے رحمت کے دائرے میں اگر کوئی چیز ہے تو یہ ہے علم ہو اللہ کا ذکر ہو یہ ہر وقت اللہ کی رحمت کے نیچے ہے یہ بتایا باقی ساری نعمتوں کے مقابلے میں کہ وہ رحمت سے دور ہے اس لیے میں نے یہ بات کہی کہ آپ کو بڑی نعمت ملی ہے علم کی طرف آپ کی نسبت کی جاتی ہے اہل علم ہیں تو یہ بڑا شرف ہے فرشتے بھی اس شرف کو مانتے ہیں ہاں کہ علم کی تعظیم کرتے ہیں علم والوں کی تعظیم کرتے ہیں مخلوقات بھی دعائیں دیتی ہے مخلوقات دعا دیتی ہے سمندر کے مخلوق ہو خشکی کے مخلوق ہو کہ وہ دعائیں دیتی ہے یہ سیکھتے ہیں دین کو تو ان کے لیے مغفرت کی دعا ملتی ہے یا یہ سکھاتے ہیں دین کو تو ان کے لیے کہ ان کے لیے رحمت کی دعائیں ہوتی ہیں بڑا شرف ہے یہ اگر اس کا استحضار ہے تو یہ بڑا شرف کہ ساری مخلوق خدمت کے لیے دعا کے لیے تیار ہے تو ہے بھی اس نعمت کا یہی حق ہے کیونکہ دنیا کا بقا اس پر موقوف ہے کہ ایک آدمی بھی ایمان والا اگر ہے تو دنیا باقی رہے گی ایک آدمی بھی اللہ اللہ کرنے والا ہے تو دنیا باقی رہے گی ایک بھی اللہ کا نام لینے والا نہیں تو پھر دنیا کو اللہ باقی نہیں رکھیں گے اس کی ضرورت ہی نہیں ہے اس لیے ساری مخلوق دعا کرتی ہے کہ اللہ کا نام لینے والے بنیں گے اللہ کا کام کرنے والے بنیں گے اس لیے ان کی مغفرت کی بھی دعا کی جائے ان کی رحمت کی بھی دعا کی جائے کیونکہ اس کا بڑا درجہ ہے اس نعمت کا علم کا درجہ اور علم کی طرف سے احتیاج ایسی ہی ہے جیسے کہ انسانی اور حیوانی زندگی کو پانی کی ضرورت ہے پانی نہیں ہے تو یہ ساری مخلوق مر جائے گی زمین کی ہاں علم کی یہی حیثیت ہے کہ اگر علم نہیں ہے کہ پھر کوئی انسانیت کامیاب نہیں ہوگی کامیاب ہوگی تو اس سے ہوگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حدیث میں فرماتے ہیں کہ مثل ما بعثنی اللہ من العلم والہدا کمثل غیث کہ جو علم و ہدایت دے کر پروردگار نے مجھے بھیجا ہے اس کی نوعیت ایسی ہے جیسے کہ آسمان سے آنے والا پانی ہوتا ہے کہ آسمان سے آنے والے پانی میں ساری خیر ہے جی ہاں مائے مبارک کہا گیا اس کو
یعنی کثیر المنفعت، بہت نفع دینے والا پانی، کہ نباتات ہو، حیوانات ہو، ہر چیز، یہاں تک کہ سمندر کے موتی وہ بھی پانی سے ہی ہیں، آسمان کے پانی سے. فرمایا میری بعثت اور میرے علم ہدایت کی نوعیت ایسی ہے جیسے پانی، پانی کے بغیر گزارا نہیں ہے. وجعلنا من الماء كل شيء حي، کہ ہم نے پانی سے ہر چیز کو حیات بخشی ہے. اس طرح اس علم و ایمان سے اللہ تعالیٰ نے سب کی کامیابی اسی میں رکھی ہے، اس کے بغیر کوئی کامیابی نہیں ہے. اس لیے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اسی نعمت کو دنیا میں عام کرتے ہیں، ایمان کی نعمت. ایمان کی نعمت انبیاء کرام کے ذریعے سے دنیا میں اللہ تعالیٰ چلاتے ہیں کہ لوگوں کو، ہمارے ساتھ لوگوں کا تعلق پیدا کراؤ، اللہ کی نعمتیں ان کو بتاؤ، اللہ کی قدرت ان کو سمجھاؤ، اللہ کے معاملات ان کو یاد دلاؤ، تاکہ ان کا رجوع اللہ کی طرف ہو جائے، ان کے دنوں میں اللہ کے معبود برحق ہونے کا یقین، اللہ کے خزانوں کا یقین، اس کی قدرت کا یقین، جو خبریں اللہ نے دی ہے اس کا یقین ان کے دلوں میں آوے اور یہ اللہ کی اطاعت کرنے والے بنے. اس کے لیے نبیوں کی بعثت ہوتی ہے کہ قدرت سمجھاؤ، نعمتیں سمجھاؤ، اللہ کے معاملات سمجھاؤ، تاکہ رخ اللہ کی طرف پڑ جائے اور یہ اللہ کو ماننے والے بنے، یعنی اللہ کی اطاعت کرنے والے بنے. انبیاء کرام کے بعثت سے مقصد کہ انسانوں میں اللہ کی اطاعت زندہ ہو جائے. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، کہ جب کسی رسول کی بعثت ہوئی ہے تو اسی غرض کے لیے ہوئی ہے کہ انسانیت جو ہے اپنی جان مال سے اللہ کی اطاعت میں آ جائے. کیوں؟ کہ اللہ کی اطاعت اللہ کی رحمت کا ذریعہ ہے. اطیع اللہ و اطیع الرسول لعلکم ترحمون، اطاعت کرو اللہ کی، اطاعت کرو اس کے رسول کی، تاکہ تم پر رحم ہو جائے. رحمت کا جو ذریعہ ہے اور رحمت کا جو راستہ ہے وہ اطاعت کا راستہ ہے. تو ایمان اور علم کے ذریعے سے انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ دو چیزیں دے کر بھیجا ہے، تاکہ انسان اپنی صلاحیتوں کو اللہ پر لگاوے، اس کے حکموں پر لگاوے، اس کے دین پر لگاوے، حقوق کو پہچانے. ہاں، حقوق کو پہچانے اور حدود کو پہچانے. انبیاء کرام کے علوم میں یہ چیزیں ہوتی ہے، حقوق کی پہچان کراتے ہیں، اللہ کا کیا حق ہے، پھر اللہ کے مخلوق کا کیا حق ہے، پھر مخلوق میں درجے ہیں، درجہ بدرجہ کس کا کیا حق ہے، کہ یہ اللہ تعالیٰ نبیوں کے علوم میں بتاتے ہیں. جس طرح دنیا کے فنون میں چیزیں ہیں، بجلی میں یہ ہے، پانی میں یہ ہے، ہوا میں یہ ہے، لوہے میں یہ ہے، یہ دنیا میں مادیت، یہ اس سے بحث نہیں کریں گے، یہ اس سے بحث کریں گے کہ اللہ کا کیا حق ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ سے پوچھا، معاذ آپ کو معلوم ہے اللہ کا کیا حق ہے؟ حضرت کہ میں کیا جانوں، آپ بتائیں گے؟ کہ اللہ کا حق یہ ہے کہ اسی کی عبادت کی جائے گی، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا جائے گا. تو جو علوم اللہ تعالیٰ نے ہم کو اور آپ کو دیے ہیں وہ دراصل حقوق کی معرفت کے لیے دیے، یقین کرنے کے لیے دیے ہیں. تجربے کی حاجت نہیں ہے. دنیا کے فنون میں لوگ تجربہ کرتے ہیں کیونکہ وہ اس کے نفع نقصان میں متردد ہوتے ہیں، نفع ہوگا نہیں ہوگا تو تجربے کرتے ہیں. یہ تجربے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو علم الہی سے ایک چیز آئی ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. سب سے پہلے شک کی نفی کی گئی ہے، لا ریب فی، کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس لیے ٹرائی نہ کرے، تجربہ نہ کرے، بلکہ تصدیق کرے. کیا کرے؟ یہ تصدیق کرے. کیوں؟ کہ چیز حق ہے.
ہمارے علوم میں کوئی شک نہیں ہے, یہ قطعی ہے. ہاں یہ تو ماننے کے لیے ہی ہے, وہ جو مانے گا وہ کامیاب ہوگا, جو نہیں مانے گا وہ نامراد ہوگا. اور نامرادی ہر شکل کے ساتھ آئے گی. اگر اللہ کی بات نہیں لی ہے تو حاکم حکومت کے ساتھ نامراد ہے, مالدار مالداری کے ساتھ نامراد ہے. جی ہاں, ہر شکل والا اپنی شکل کے ساتھ نامراد ہے. اور اگر اس کو مان لیا ہے تو یہ بغیر کسی شکل کے کامیاب ہے, کوئی شکل نہیں ہے. آپ نے فقر و فاقہ اختیار کیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. ہاں آپ کے سامنے حکومتیں پیش گئی, دولتیں پیش کی گئی, اللہ نے بھی پیش کی, لوگوں نے بھی پیش کی. جی ہاں, کیا ہم آپ کو مالدار بنا دیں, آپ کو اپنا بڑا بنا دیں, اور اللہ نے بھی کہا کہ آپ کو بادشاہ بنا دیں جیسے سلیمان کو بنایا تھا ہم نے. ہاں آپ کو دولتیں دے دیں, آپ کو سونا چاندی دے دیں, پھر آپ تبلیغ کریں کہ نہیں میں تو اللہ کا بندہ ہوں, اللہ کا بندہ بن کے کام کروں گا. ہاں جو چیز اللہ نے نبیوں کو دی ہے وہ کسی شکل کی محتاج نہیں ہے, باقی سب شکلیں اس کے محتاج ہے کامیاب ہونے کے لیے. ایسی یہ چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ جن کو دنیا کے اسباب ملے ہیں, جن کو دنیا کی شکلیں ملی ہیں, ان کو اس علم میں طریقے بتائے جائیں گے کہ حاکم کی حکومت کا کیا دین ہو, تاجر کی تجارت کا کیا دین ہو, زمیندار کی زمینداری کا کیا دین ہو, مزدور کی مزدوری کا کیا دین ہو, بیمار کی بیماری کا کیا دین ہو. یہ ہمارے علم میں ہے جو ہم پڑھتے پڑھاتے ہیں. بیماری کا کیا دین, سفر کا کیا دین, ہاں غریبی کا کیا دین, مالداری کا کیا دین, حکومت کا کیا دین, تجارت کا کیا دین, ہر شعبے کے لیے ہے رہبری. ہاں ہر شعبے کے لیے رہبری ہے, اس لیے اس علم کو فرض کیا گیا ہے کہ یہ علم سیکھنا فرض ہے. ایمان بنانا ضروری ہے, ایمان اور یقین بنانا ضروری ہے. کیوں کہ ایمان یقین کمزور ہوگا تو حالات کے مقابلے میں اپنے دین پر باقی نہیں رہ سکتا, ایمان کی کمزوری کی وجہ سے پھسل جائے گا. اس لیے اتنا ایمان یقین بناوے کہ جو حالات کے مقابلے میں حکموں پر جماوے, پھر اپنا عمل صحیح کرنے کے لیے کہ اپنا عمل صحیح کرنے کے لیے صحیح علم لے, اور اس علم کے کیا ثمرات ہیں, اس کے کیا فضائل ہیں, اس کے کیا فائدے ہیں وہ بھی جانے, تاکہ یقین کے ساتھ عمل کرے, پھر اس کے طریقے جانے. حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہمارے ہاں تو سب کاموں کے فضائل بھی ہیں, سب کاموں کے مسائل بھی ہیں. نماز کے فضائل, نماز کے مسائل, حج کے فضائل, حج کے مسائل, روزے کے فضائل, روزے کے مسائل, تجارت کے فضائل, تجارت کے مسائل, زمینداری کے فضائل, زمینداری کے مسائل, نکاح کے فضائل, نکاح کے مسائل, ہر چیز. جی ہاں ہماری ہر چیز اس کے ساتھ ہے, علم کے ساتھ ہے کہ مزدوری کے کیا فضائل ہیں, مزدوری کے کیا مسائل ہیں. تو مزدور کے مسائل تو کتابوں میں ملیں گے, کتاب الاجارہ پڑھاتے ہیں. جی ہاں, اور مزدوری کے فضائل, ایک آدمی مزدوری کرتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک آدمی مزدوری کر کے شام کو تھک کر کے چور ہو گیا تو اللہ تعالیٰ شام کو ہی اس کی مغفرت کر دے گا. مزدور کلی, جی ہاں یہ فضیلت ہے اس کی کہ بہترین روزی وہ ہے جو آدمی اپنے پسینے سے کھائے اور کمائے. جی ہاں, کہ داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ کی مزدوری سے کماتے تھے اور کھاتے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت بیان کی. تو ہمارے ہاں تو ہر چیز کے فضائل ہیں, ہر چیز کے مسائل ہیں, کہ فضائل کا یقین کر کے مسائل والا طریقہ لو تو پھر ہر شعبہ عبادت بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ ہر شعبہ عبادت بنے گا, دنیا نہیں بنے گا. کہ مزدور کی مزدوری عبادت بنی, کیوں؟ کہ اس کو مزدوری کے فضائل معلوم ہے, مزدوری کے مسائل معلوم ہے,
اور اسی کے مطابق وہ مزدوری کر رہا ہے تو اس کی مزدوری کے مشتری دین بن گئی, اس کی تجارت دین بن گئی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت کا کام دیا کہ تمام شعبے والوں کو دعوت دو تاکہ یہ کامیاب ہو جائیں اور اس راستے کا علم لے, اس راستے کے فضائل لے, اس راستے کے مسائل لے. پھر ان کو کہ ان کو اپنا کام چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ اپنے کام میں دین لاوے. ہم نہیں کہیں گے تاجر سے کہ تجارت چھوڑ دے, کہیں گے آپ لوگ نہیں کہہ سکتے, کیوں کہ ابوبکر تاجر ہیں, حضرت عمر تاجر ہیں, حضرت عثمان تاجر ہیں, عبد الرحمن باب تاجر ہیں, طلحہ بن عبید اللہ تاجر ہیں, کتنے تاجر ہیں. ان کی تجارت چھوڑ رہی ہے کہ نہیں چھوڑ رہی ہے؟ اور مدینے کے لوگ زمیندار ہیں, بڑے بڑے زمیندار. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کی اپیل کی لوگوں سے, ایک آدمی 600 من کھجور لایا کہ مال کی ضرورت ہے. 600 من کھجور دینے والا کتنا بڑا زمیندار ہوگا؟ ہاں, ان سے زمینداری نہیں چھڑوائی. ہاں, زمینداری کا دین دیا. کیا دیا؟ زمینداری کا دین دیا, تاجر کو تجارت کا دین دیا, مزدور کو مزدوری کا دین دیا, حاکم کو حکومت کا دین دیا. حاکم سے نہیں کہا حکومت دے دو ہم کو, کہ ہمیں حکومت نہیں چاہیے تیری, ہم سے حکومت کا دین لے لو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ, ہمیں نہیں چاہیے. ہاں, ہم سے دین لے لو. جیسے پانی ہے کہ پانی کے ہر کو ضرورت ہے, پانی نہیں لے اپنا تو اس کی حیات باقی ہے. تو میرے بزرگوں, مولانا محمد یوسف رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ علماء کرام کی ذمہ داریاں ہیں, وہی مجھے آپ سے عرض کرنی ہے, آپ کو تقریر نہیں سنانی ہے. کہ علماء کرام کی ذمہ داری ہے, یہ کیا ذمہ داری ہے؟ کہ علماء کرام کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ علماء تیار کریں. کیا کریں؟ علماء تیار کریں. حکومتیں ڈاکٹر تیار کرتی ہیں, وکلا تیار کرتی ہیں, انجینئر تیار کرتی ہیں, دنیا ہاں ملک کی تعمیر کے لیے چاہیے لوگ, کہ وکلا ہونے چاہیے, انجینئر ہونے چاہیے, اچھے ڈاکٹر ہونے چاہیے. اگر ملک میں نہیں تو ان کو باہر بھیجتی ہے, پھر وہاں سے وہ ریٹرن ہو کر آتے ہیں. ہاں, کیوں کہ ضرورت ہے ملک کی تعمیر کے لیے. ایسے ہی دین کی تعمیر کے لیے, کہ دین کی تعمیر کے لیے علماء کی ضرورت ہے. ہاں, کہ جو اصول فروع سے واقف ہو کر کے ہر زمانے کے حالات کے حساب سے امت کی رہبری کرے, مسائل پیش آئیں گے نئے نئے. جی ہاں, تو نئے نئے مسائل میں ان کی رہبری کرے کہ اب کیا کریں. پہلے ہوائی جہاز نہیں تھا, لوگ اونٹوں پر سفر کرتے تھے یا پانی کا سفر کرتے تھے, اب یہ آ گیا تو مسائل کھڑے ہو گئے. جی ہاں, تو پوچھیں گے علماء کرام سے, آپ کیسی نمازیں پڑھیں, آپ کیسے سفر کریں. جی ہاں, تو فرما دیتے علماء کرام کی ذمہ داری ہے کہ علماء تیار کریں, لوگوں کو علم دیں. جیسے صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے علم لیا, اور گہرا علم لیا, سطحی نہیں, گہرا علم لیا, اور گہرا علم لے کر کے پھر لوگوں کو دیا, یعنی طبقے کو دیا. بال کاٹنے والے کو بال کاٹنے والے کی شریعت معلوم تھی کہ بال کاٹنے کی کیا شریعت ہے. ہاں, ایسا ہر دھندے والے کو اپنے دھندے کی شریعت انہوں نے معلوم کرائی. جی ہاں, ان کے غلام, ان کے نوکر, وہ بھی عالم ہو گئے ان کی صحبت میں. ہاں, ہے غلام, خادم, لیکن خادم فقط خدمت کے لیے نہیں, بلکہ خادم کو اپنا علم دیا, اپنی صحبت میں لے کر, ہماری صحبت میں لے کر دیکھو. اور نہ جانے تو پوچھو, ابن عباس ایک دفعہ غسل کر رہے تھے تو ان کا ایک تفرد تھا کہ وہ 7 مرتبہ دھوتے تھے, ہم تو ویسے تو 3 مرتبہ ہے, تفردات ہوتے علماء کے, تو 7 مرتبہ دھوتے. تو ایک دفعہ بھول ہو گئی, غسل کرنے بیٹھے تو ان کے خادم کھڑے تھے کہ میں نے کتنے مرتبہ دھویا؟ اس نے کہا میں نے تو دھیان نہیں دیا,
کہ آپ نے کتنے مرتبہ بھیجا تو تمبی کی کہ تجھے کھڑا اس لیے کیا تھا کہ تو دیکھے کہ ہم کیسا کرتے ہیں. تو اپنے خادموں کو اپنے غلاموں کو کہ اپنا علم دیتے تھے. اس کی وجہ سے ہر طبقے کو اپنا علم ملا. ہاں تاجروں کے پاس تجارت کا علم ہوتا تھا جی ہاں, زمینداروں کے پاس زمیندار کا علم ہوتا. تو حضرت فرماتے تھے کہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ علماء تیار کریں تاکہ ہر جگہ راستہ بتانے والے ملے. لوگوں کو مسائل پیش آئیں گے دین پر عمل کرنے کی وجہ سے. آج کل تو ہمارا عمل چھوٹ گیا ہے امت کا, اس لیے وہ پوچھنے نہیں آتے. اپنی دنیا کے معاملے میں پوچھنے آتے ہیں, وکیلوں سے پوچھتے ہیں, اسے یہاں نہیں پوچھتے. کیوں؟ کہ ان سے دین چھوٹ گیا ہے. تو علماء کی ذمہ داری بتائی کہ وہ علماء تیار کریں تاکہ یہ وراثت چلتی رہے, جہالت پر زندگیاں نہ آوے. جاہلیت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کاٹا ہے, جاہلیت ختم ہو گئی, جاہلیت کے اثرات ختم ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت سے, آپ کی دعوت سے, آپ کی تعلیم و تربیت سے. اور وہی ذمہ داری بھائی. تو فرمایا علماء کہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ وہ علماء تیار کریں. اور فرمایا دوسری ذمہ داری کہ دوسری ذمہ داری علماء کی یہ ہے کہ وہ طبقات کو علم دیں. تاجروں کے پاس تاجر کا علم پہنچے, زمینداروں کے پاس زمینداری کا علم پہنچے. اس طرح ہر طبقے کے پاس اس کے طبقے کا علم وہ پہنچے اس کو, تاکہ وہ اپنے طبقے میں اپنی جہالت سے اپنی زندگی نہ گزارے بلکہ حق ادا کرے, اللہ کا ہو مخلوق کا ہو, ادا کر کے کرے. طبقات کو علم دینا یہ ذمہ داری, تاکہ کوئی بھی طبقہ جہالت سے اپنا کام نہ کرے. یہ فرماتے ہیں یہ ذمہ داری ہے. تو طبقات کو علم دینے کی کیا صورت ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ بھائی ان کو لکھ کر کے دے دیا, یہ بھی صحیح ہے لیکن یہ چیز کمزور پڑے گی. اصل علم دینے کی لائن یہ ہے کہ پہلے اس کی طلب پیدا کرائی جائے. دنیا میں جتنی چیزیں نئی نئی پیدا ہوتی ہے پہلے لوگوں میں اس کی طلب, اس کا شوق پیدا کرایا جاتا ہے, پھر لوگ اس کو لیتے ہیں, اندھے بن کر کے لیتے ہیں طلب کی وجہ سے. ہاں اگر ان کے پاس نقد نہیں ہوتا تو وہ ادھار لیتے ہیں, پیسے تھوڑے ہیں تو قسطوں پر لیتے ہیں. ایسی دنیا میں کیوں کہ ان کی طلب پیدا ہو گئی. ہاں اس لیے ایک کام دین کا بڑا یہ ہے کہ امت میں دین کی طلب پیدا کرائی جائے. بے طلبی میں کوئی چیز دے دی گئی تو قدر نہیں ہوگی. ہاں جیسے کہ آدمی شکم شیر ہے, اب اس کو کھانا دو تو وہ کھانا اس کے لیے بوجھ ہے. کیوں کہ میں تو کھا چکا ہوں, مجھے حاجت نہیں ہے. ہاں حاجت والے کو دو تو اس کی حاجت پوری ہو جائے گی کیونکہ اس کو طلب ہے. دین میں بھی میرے بزرگ کو یہ بات ہے کہ امت میں دین کی طلب پیدا کرائی جائے اور یہ یقین بنایا جائے کہ اللہ کے دین کے بغیر کسی شعبے میں بھی کامیابی نہیں ہے, اور نہ دنیا میں کامیابی ہے نہ آخرت میں کامیابی ہے. یہ یقین امت میں آوے کہ بغیر دین کے اللہ کسی کو بھی کامیاب نہیں کرے گا, اور دین کے بغیر اور دین کے ساتھ کوئی نامراد نہیں ہوگا. جو لا الہ الا اللہ کی بات ہے, وہ ایک اللہ ہے, اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, اسی کے راستے سے کامیابی ملے گی. اسی کے ایک تو یہ یقین امت میں آوے, دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے بغیر کوئی لائن بھی اللہ تک نہیں پہنچائے گی, کامیابی تک نہیں پہنچائے گی, اس کا یقین آوے. اور یقین آنے کی وجہ سے پھر اس کے اندر طلب پیدا ہوگی کہ جب یہ بات ہے تو پھر ان چیزوں کو حاصل کرنا چاہیے, ایمان کو حاصل کرنا چاہیے, علم کو حاصل کرنا چاہیے, طریقوں کو حاصل کرنا چاہیے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو دعوت کے ساتھ بھیجا کہ دعوت کی یہی غرض ہوتی ہے کہ بے طلبوں میں طلب پیدا کراؤ. اس لیے اللہ تعالیٰ سب سے پہلے فضائل کا علم نازل کرتے ہیں. فضائل کا علم پہلے آتا ہے. عائشہ صدیقہ فرماتی تھی رضی اللہ عنہا کہ اگر اللہ تعالیٰ پہلے سے یہ بتاتا کہ دیکھو شراب حرام ہے, زنا حرام ہے, تو کوئی بھی نہیں چھوڑتا, ان میں چھوڑنے کی طاقت ہی نہیں تھی. بلکہ اس کے نقصان بتائے, اس کے نفع بتائے, اس کے چھوڑنے کی برکتیں بتائی,
اور اس کی محنت ہوئی, اب استعداد پیدا ہو گئی کہ چھوڑنے کی چیزیں چھوٹ گئی اور لینے کی چیزیں لے لی. یہ مزاج ہے کہ نفع نقصان سامنے آوے, اس کی فضا بنے, اس کا ماحول بنے, کہ پھر لوگوں کے لیے لینا بھی آسان ہو جائے گا, لینے کی چیز اور چھوڑنے کی چیز چھوڑنا بھی آسان ہو جائے گا. اس لیے دعوت کی محنت آئی کہ دعوت کی محنت میں یہی سمجھایا جاتا ہے نفع کیا ہے, نقصان کیا ہے, کامیابی کیا ہے, ناکامی کیا ہے, طریقے میں کامیابی ہے, طریقے چھوڑنے میں ناکامی ہے, اس کی محنت, اس کا نفع نقصان, اس کے فضائل, اس کے نہ ہونے کے نقصانات. ایک مدت تک یہ بھی سلسلہ چلا ایمان یقین کا. تو طلب پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ فضائل کا علم نازل کرتا تھا, وہ فضائل بتاتے تھے, برکتیں بتاتے. دوسری چیز طلب پیدا کرنے کے لیے, طلب پیدا کرنے کے لیے انبیاء کرام کے اخلاق ہوتے تھے لوگوں کے ساتھ, ان کے اخلاق, ان کے اخلاق کی وجہ سے لوگ ان سے مانوس ہو جاتے تھے, ان سے قریب ہو جاتے تھے, ان پر اعتماد ہو جاتا تھا. یہ وہ لوگوں کی خدمتیں کرتے تھے. موسیٰ علیہ السلام خدمت کے, موسیٰ علیہ السلام مصر سے بھاگے ہیں پھر ان کے در سے مدین پر گزر ہوا تو وہاں دو لڑکیاں جو اپنے بکریاں لے کر کھڑی تھی وہ پانی نہیں پلا رہی تھی, پوچھا پانی کیوں نہیں پلا رہی, کہ ابھی تو یہ مرد لوگ پانی پلا رہے ہیں, جب وہ ہٹ جائیں گے تب پلائیں گے, تو تمہارے ساتھ کوئی مرد کیوں نہیں ہے, کہ ہمارے ابا بہت بوڑھے ہو گئے ہیں وہ نہیں آ سکتے, اس لیے یہ کام ہمارے ذمے. ہاں تو یہ معلوم ہوا کہ یہ خدمت کی محتاج ہے, کوئی پہچان نہیں, کچھ نہیں, پردیسی آدمی, راستہ بھولا ہوا. فوراً موسیٰ علیہ السلام نے جگہ کر کے پانی کھینچ کر کے ان کے بکریوں کو پانی پلا دیا, وہ پانی پلا کر کے درخت کے نیچے جا کے بیٹھ گئے, کچھ نہیں کہا. کیا بات, یہ خدمت اخلاق کہلاتے ہیں, پردیسی آدمی ہے, پردیس میں خدمت کر رہا ہے. انبیاء کرام کے اخلاق, کہ لوگوں میں طلب پیدا کرانے کے لیے فضائل کا علم ہوتا ہے اور اخلاق ہوتے ہیں. لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ کرنا, ان سے لوگوں میں طلب آتی ہے, اعتماد پیدا ہوتا ہے, پھر وہ بات قبول کرتے ہیں. دعوت میں یہی بات ہے کہ اس کی محنت, کہ اللہ کے حکموں کی کامیابی کے لیے محنت کی جاوے, اس کے فضائل بھی عائد کیے جاوے, اور لوگوں کے ساتھ, کہ لوگوں کے ساتھ اخلاق سے, تحمل سے, صبر و ثبات سے معاملہ کیا جائے, تو پھر لوگوں میں دھیرے دھیرے طلب آتی ہے. آج یہی بات ہوئی کہ الحمدللہ ایک محنت چلی, اس میں اسی میں روکی محنت چلی, اور اس محنت کی وجہ سے اب لوگوں میں استعداد آئی, الحمدللہ شعبوں میں, طبقوں میں دین آنا شروع ہو گیا. کیوں کہ پہلے کوئی طلب نہیں تھی, کوئی طلب نہیں تھی پہلے, بلکہ بوجھ تھا, مسجدیں ویران تھی, اب طلب لوگوں میں آئی. تو سب سے پہلے عبادت زندہ ہوئی, نمازی بڑھ گئے, یہی ہے کہ جب محنت ہوگی دین کی, دعوت کی, تو عبادت پہلے زندہ ہوگی, کیونکہ ایمان تو موجود ہے, کہ ایمان تقاضا کرے گا عبادت کا تو عبادت آئے گی, پھر عبادت کو صحیح کریں گے علم و ذکر کے ذریعے سے تو مالیات کا نظام صحیح ہوگا, کہ اپنے مال کو کہاں خرچ کرنا, کہاں نہیں خرچ کرنا, یہ صلاحیت پیدا ہوگی. ایک محنت اللہ نے دی ہے, اس کے اثرات پڑے ہیں. ہاں اور الحمدللہ اس کا نفع, کہ اس بندہ دنیا میں اس کا نفع سامنے آیا جو آپ حضرات جانتے ہیں, لیکن ابھی بہت سے علاقے ایسے باقی ہیں کہ وہاں تک یہ بات نہیں پہنچی, یا پہنچی ہے تو ابھی عمل میں نہیں آئی, اگر عمل میں آئی ہے تو بالکل تقاضے پورے نہیں ہوئے, اس لیے ابھی کام بہت باقی ہے. اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ اہل علم حضرات بھی اپنی اپنی خدمتوں کے ساتھ اس کام کو شریک کریں, جیسے اور خدمتیں ان کے ساتھ ہیں ایسے ہی یہ خدمت بھی ہے, کہ بے طلبوں میں, ہاں بے طلبوں میں طلب آ جاوے, کہ یہ بڑی بات ہوگی, جب ان میں طلب آئے گی تو اپنے طلب کے مطابق اپنی طلب سے دین لیں گے, اپنے یقین سے دین لیں گے, اپنے یقین سے دین کا کام کریں گے. کہ بے طلبوں میں طلب پیدا کرنا یہ پہلا کام ہے, کہ وہ اس قدر کریں گے, اس کو سمجھیں گے, اگرچہ یہ کام تھوڑا کٹھن ہے, کیونکہ ایک تو ان میں طلب نہیں ہے, ہاں اور جہالت کا دور ہے, اس لیے ایسی جگہ پر کام کرنا محنت مشقت ہے, اور ہے بھی, کیونکہ حق کی ابتدا ناگواریوں سے ہوتی ہے. یہ قاعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا کہ حق کی ابتدا ناگواریوں سے ہوگی اور انتہا کامیابیوں سے ہوگی.
اس لیے دین کی دعوت میں دین کے کاموں میں شروع میں ناگوانی آتی ہے لیکن جب محنت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ناگواریوں کو آسانیوں سے بدلتے ہیں. اس لیے اہل علم کے سامنے یہ تقاضا ہے کہ بہت بڑی دنیا ابھی ایسی ہے کہ وہ اللہ کو آخرت کو نہیں جانتے یا جانتے ہیں تو بھولے ہوئے ہیں, ان میں کوئی اس کی طلب ہی نہیں ہے. اس لیے ان میں محنت کر کے ان کو اللہ کی قدرت سمجھا کر, اللہ کی نعمتیں سمجھا کر, اللہ کے احسانات بتا کر ان کی طلب پیدا کرانا اور طلب پیدا کر کے ان کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر ڈالنا. اس لیے علماء کرام سے یہ تقاضے ہمارے بزرگ کرتے ہیں کہ حضرات اپنی اپنی خدمتوں کے ساتھ ایسی ترتیب بنائے ہیں کہ ایک ایک سال کے لیے وہ اللہ کے راستے میں نکل کر کے اس کام کو کریں اور دوسروں سے کرامیں اور اسے کرنے والی تیار کریں. تو یہ آپ حضرات سے بھی یہی عرض ہے, معروض ہے. اب اس کے لیے بتائیں, اپنے آپ کو پیش کریں, ایک ایک سال کی بات ہے. سب سے پہلے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ کچھ علماء اکرام جنہوں نے تشریف رکھیں گے انشاءاللہ حضرت صاحب دعا بھی فرمائیں گے, تو جن علماء اکرام کے سال لگ چکے ہیں وہ بیرون ملک کے لیے سال سات ماہ کے لیے کھڑے ہو جائیں جی ماشاءاللہ. کون کون ساتھی ہیں جن کے پہلے سفر ہو چکے, سال لگ چکے ہیں اندرون ملک, اللہ قبول فرمائے گی, اللہ قبول فرمائے. اور جو ماشاءاللہ جن کے قواعد پورے ہیں بیرون ملک کے لیے سال سادنا, بیرون ملک کے لیے سال سادنا, اللہ قبول فرمائے. www.attableague.com, the reviver of the